Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 747. Seconde शनिवार तारीख 15/12/73 मिशनरी अबू अली भाई करेले भाई ऊंची आयो बंदे नीचे क्यों ध्यावे 4 दिन रहना बंदे झूठ क्यों कमावे इस रगुने बंदे क्या फल पावे भरम में मत भूलो भाई नमी चालो मरना शफायत रसूल की शफायत पैगंबर की झूठ सो डरना भाई झूठ सो डरना भरम में मत भूलो भाई नमी चालो मरना। गुरु की समस्मा बाप का यह फरमान है। 5 पाठ का यह गिनान 4 पाठ। ये फरमाते हैं कि तुम बहुत ऊंची जगह से आए हो, ऊंचे खानदान के नबीरे कुटुंब में से आए हो, और तुम अगर नीच काम करो तो तुम्हारे लिए ये एक लाछन जैसी चीज है। ऊंच छिनायो बंदे नीच क्यों ध्यावे 4 दिन रहना झूठ क्यों कमावे। मौलाना सुल्तान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि ने फरमाया कि तुम अपनी असल का ख्याल करो कि तुम लोग कहाँ से आए हो। तुम्हारी असल इमाम का नूर है। इमाम के नूर में से हम लोग जुदा होके दुनिया के अंदर 4 युग से भटक रहे हैं। भले हम लोग खाकी पुतले हैं, लेकिन हमारे अंदर इमाम के नूर का भाग तो है। भाग का मतलब ये नहीं कि जैसा हम किसी मटके में से 1 गिलास पानी निकाल लें तो मटके में 1 गिलास पानी कम हो गया, या हम कोई कागज या कपड़ा या लकड़ी या कोई चीज का टुकड़ा काट लें तो इतना कम हो गया। इस भाग का यह मतलब नहीं। मौलाना इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के हुजूर में एक आदमी ने अर्ज की, या मौला, बेहिसाब रूहें अल्लाह के अंदर से निकलती हैं तो अल्लाह कमती नहीं होता। मौला हंसे। मौला फरमाया कि सूरज की तरफ देखो, सूरज में से बेहिसाब रोशनी निकल रही है और करोड़ों साल से सूरज चमक रहा है, इसमें सूरज का कोई भी भाग कम नहीं होता। फिर एक और दफा किसी और शख्स ने ऐसा ही एक सवाल किया तो उस आदमी के हिसाब से माँ बाप ने उसको जवाब दिया। माँ बाप जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाया कि एक गुलाब का फूल सूंघो, उसमें से जो खुशबू निकल रही है इससे फूल का वजन घटता नहीं। खुदा ताला अगर किसी चीज को पैदा करता है तो इससे खुदा ताला के अंदर कोई खामी कमी नहीं आती। हमारा जो आत्मा है, हमारा रूह, वो उसके नूर में से जुदा हुआ है और इसीलिए हमको वापस उसमें से जाना, उसकी तरफ जाना है। पीर ने इसी बात का इशारा किया कि तुम लोग बहुत ऊंचे से आए हो, तुम्हारा कुटुंब, तुम्हारा असल, तुम्हारा खानदान रूहानी है। मौला के नूर में से तुम जुदा हुए हो, इसलिए नीच काम करना तुम्हारे लिए ठीक नहीं। मौला के एक फरमान में है कि तुम ऐसे काम करो कि लोग ऐसी बात करें, आगा खान के मुरीद फरिश्ते जैसे हैं। हम मुरीद किसके? हम किसके रूहानी बच्चे हैं?
یہ چیز کا ہمیں بڑا احساس ہونا چاہیے، فیلنگ ہونی چاہیے، اور ہمیں اس بات کے لیے یہ بات دھیان میں رکھ کے یہ دھیان رکھنا چاہیے کہ میرے سے ایسا کام نہ ہوئے کہ جس سے میری قوم کو، میرے مذہب کو، میرے حضور امام کو بدنامی اٹھانی پڑے. یہ نہیں ہونا چاہیے. اونچ تھی آیو بندے نیچ کیوں دھیاوے. رہنا تو 4 دن انسان کی زندگی، ایسی 100 برس کی زندگی بھی ہوئی تو کیا، اس چھوٹی سی زندگی کے اندر 15-20 برس تو آدمی کو بچپن کے اندر اور لڑکپن کے اندر ایجوکیشن لینے میں نکل جاتے ہیں. 60 برس کی عمر طلب تو پھر وہ بوڑھا ہو جاتا ہے. تو آدمی کی ایکٹیو لائف تو 40 برس جتنی ہی ہے. یہ 40 برس یا 100 برس 4 دن کی مثال ہے. 4 دن ایک ایڈیم ہے، ایک فریز ہے تھوڑی بات کے لیے. لیکن اس کے پاس 4 پیسے ہیں تو 4 پیسے کا مطلب کہ تھوڑے پیسے ہیں اس کے پاس. 4 آدمیوں میں بیٹھ کے میں بات کر سکتا ہوں، یعنی اس کا مطلب یہ نہیں کہ 1 2 3 4، اس کا مطلب تھوڑے، اے فیو. تو پیر کا فرمانا ہے کہ تھوڑے دن کی تمہاری زندگی کے لیے اگر تم پاپ کے کام کرو، گناہ کرو، جھوٹ بولو، فریب کرو تو یہ تمہارے لیے اچھا نہیں. اس لیے گنہ بندے کیا پڑ پاوے. تمہیں کون سا فائدہ ملے گا دنیا کے اندر؟ بدیاں برائیاں کر کے، دغا فریب کر کے کسی کو فائدہ ملا؟ آپ اخبار پڑھتے ہو، روز ریڈیو بھی سنتے ہو، بزرگوں کی، بڑوں کی، وڈیلوں کی باتیں بھی سنتے ہو. جتنے بھی دنیا کے اندر گنہگار، کرمینلز وغیرہ ہیں، لچے بدماش ہیں، برس 2 برس 4 برس 10 برس 20 برس مانو کہ کوئی آدمی پکڑا نہیں گیا، لیکن ایک بات تو ہے کہ آخر انجام تو انجام ہی ہے. بدی برائی کا انجام بدائی اور برائی کے حساب سے ہی آئے گا. ایک نہ ایک دن گنہگار ضرور پکڑا جائے گا. کبھی دنیا والے اس کو چھوڑ دیں گے، نہیں بھی پکڑا جائے گا تو ضرور اس کو سزا ملے گی. کوئی نہ کوئی حساب سے. میں نے ایک دفعہ ایک مثال دی تھی، لاہور کے اندر کوئی ایک خون کے کیس میں ایک آدمی پکڑا گیا، بڑا انفلوئنشل وقتدار، میونسپلٹی کے اندر کام کاج کرنے والا، سول سروس کے اندر آگے وان لیڈر کے طور پہ شخص تھا، پیسے والا بھی تھا. خون کے کیس میں پکڑا گیا. سیشن جج تک پہنچے، ہائی کورٹ تک پہنچے، پریوی کاؤنسل تک پہنچے. جب یہ پریوی کاؤنسل کے اندر بھی اس کی اپیل رد ہو گئی، اس کو پھانسی کی سزا آئی. 4 کورٹوں کے اندر اس نے پدھتی کے حساب سے اپیل کی، مگر کسی کورٹ میں اس کی اپیل منظور نہیں ہوئی. 7-8 برس کے بعد پریوی کاؤنسل کے اندر سے بھی جب اس کو یہی حکم سنایا گیا، پریوی کاؤنسل کی بیٹھک تو لندن میں ہوتی تھی، لیکن لاہور کے ہائی کورٹ کے اندر پریوی کاؤنسل کا چکادہ سنانے کے لیے وہاں سیشن ہوتا ہے. تب وہ آدمی رو پڑا. جج کو اس نے کہا، کہتا ہے کہ اس کیس کے اندر میں بالکل نردوش ہوں، میں نے خون نہیں کیا. پریوی کاؤنسل تک بھی میری اپیل رد ہو گئی، لیکن آج میں یہ بات ڈکلیئر کرتا ہوں کہ میں نے ایک لڑکی کا خون کیا تھا جو آج تک پکڑا نہیں گیا، کسی کو معلوم نہیں، مگر خدا نے مجھے آج اس خون کے بدلے میں یہ سزا دی ہے. یہ خون میں میرا کوئی ہاتھ نہیں، لیکن میں نے ایک خون تو کیا ہے. آخر وہ چیز پکڑی جاتی. جتنا بھی دنیا کے اندر بدی برائی کا کام ہے، ایک نہ ایک دن اس کا انجام آ ہی جاتا ہے. خدا کسی کو چھوڑتا نہیں. اور یہ ثبوت ہے، اس بات کا پروف ہے کہ ایک سپریم ہاتھ، ایک ایسا طاقت والا مالک موجود ہے جو آخر قیامت یعنی انسان کی موت، حساب کتاب کا دن، خدا اس کو پکڑ کے اس کی سزا ضرور دیتا ہے. پھر کہتے ہیں کہ تم ایسے گناہ کر کے کیا فائدہ اٹھاؤ گے؟ 4 دن کی تمہاری زندگی ہے. آشا جی جیونا تھوڑا
पाप ना करिए अन करिए ते दीन कमाईगी। लोक कुटुंब कोई साथ न आवे, लोक कुटुंब कोई साथ न आवे, जे दे सोते ले सो अली अनत अनत अली अनत जो स्वामी शाह अनत जो अंत मौला जानेगी। जीवना थोड़ा पाप न करिए। ये समझ का ये गिनान जो मैं बोल रहा था, और ये अनंत अखाड़ा पीर हसन कबीर सिंह का, पीर हसन कबीर दिन के दादा के दादा पीर शमस होते हैं। दोनों के देख लो शब्द मिलते जुलते हैं कि भाई 4 दिन की तुम्हारी जिंदगी है, काय को पाप करते हो। पीर हसन कबीर दिन फरमाया, जीवना थोड़ा पाप न करिए, करिए ते दीन कमाई, मजहब की कमाई करो, नेक अमाल करो। जब मर जाओगे फिर फरमाया, लोक कुटुंब के जिनको पालने के लिए झूठ दगा फरेब करते हो, वो भी तुम्हारे साथ आने वाले नहीं हैं। जो तुम दोगे वही तुम्हें मिलेगा, यानी तुम्हारे अमाल के हिसाब से तुम्हें उसका नतीजा मिलेगा। इसमें फरमाया कि भरम में मत भूलो, तुम इस धोखे में नहीं रहना, इस भरम में नहीं रहना। जैसे कि बहुत से लोग कहते हैं, मरने के बाद किसने देखा? लोग बोलते हैं ना, कोई आदमी कह देता है कि आदो पे कोई चिट्ठी आई, कोई कागज आया। ये नास्तिकों की बात है, ये बेईमानों के शब्द हैं। मोमन के मुंह से ऐसे शब्द नहीं निकलते, क्योंकि हमको डगले पगले हमारे इमामों, हमारे पीरों ने हमको इस बात के लिए फरमाया है कि मौत हक है और तुम्हारा हिसाब किताब भी हक है, और हिसाब किताब के हिसाब से यानी तुम्हारी नेकी बदी का मौला हिसाब करके तुम्हें उसका बदला देगा। अगर नेकियां ज्यादा होंगी तो नेक बदला मिलेगा, अगर गुनाह ज्यादा होंगे तो खुदा हमको सजा देगा। कोई भी बात, कहीं से भी कोई क्वेश्चन दिल में आ जाए तो उसको इमाम के फरमानों में, पीरों के फरमानों के अंदर से ढूंढो, आपको उसका जवाब मिल जाएगा, जरूर मिलेगा। क्योंकि हमारा ईमान हमारे हाजिर इमाम के ऊपर है, और इमाम जो कहता है अगर हमने उसमें शक किया तो हमारा ईमान खराब है। पीरों ने जो कलाम फरमाया हुआ है, अगर उसमें हमने शक किया तो हमारा ईमान खराब है। मुझे लगभग 40 बरस हुए मैं वाज़ें करता हूं, 40 बरस से मैं मिशनरी हूं। मैंने कोई अपना शास्त्र बाकी नहीं छोड़ा जो मैंने नहीं पढ़ा। दुनिया के जितने भी मजहब हैं उन सब मजहब की चीजें भी मैंने पढ़ी हैं, और अपने मजहब के साथ मैंने सामने रख के उसकी सरखामनी भी की है। मैं आपको सच कहता हूं इस बात के लिए कि हमारे मजहब के जितने भी शास्त्र गिनान वगैरह हैं, उसमें एक भी ऐसी बात नहीं कि जो किसी भी इमाम के जौमे के वारे के हिसाब से फेर फर्क होता हुए। कोई जौमे के इमाम के फरमान मौला अली से लेके शाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि तलक जितने भी इमाम हैं उन सब के फरमान भी आपस में मिलते जुलते हैं। पॉलिटिकल बात को या किसी देश की जमाती या सोशल बाबतों को सामने रख के जो फरमान हुए हैं उनमें फेरफार होते हैं जमाने के हिसाब से। मैं उसकी बात नहीं करता, मैं मजहब की बात करता हूँ, मजहब के सिद्धांत की बात करता हूँ। मजहब के सिद्धांतों के अंदर या अपने आत्मा के लिए या नूरानी इबादत के लिए या आखिरत के लिए या आकबत के लिए या मरने के बाद या दूसरे और जन्म के लिए जो हमारे मूलभूत सिद्धांत हैं, वो किसी भी इमाम के फरमान में या किसी भी पीर के गिनान के अंदर एक बाल जितना भी डिफरेंस नहीं। चाहे वो जमाना 1000 बरस का था, चाहे वो जमाना आज का मॉडर्न जमाना हो गए, बेसिक प्रिंसिपल कभी चेंज नहीं हुए और कयामत तक चेंज होने वाले नहीं है। तमाम पीरों के कलामों के अंदर एक दूसरे पीर के साथ कलाम मिलता ही आता है, और तमाम इमामों के, कोई भी वारे के इमाम के फरमान हो उनको गिनानों के साथ लगाओ तो वो मिलते आते हैं। फिर जब हम दुनिया के दूसरे धर्मों के सामने अपने मजहब की जब सरखामनी करते हैं
तो हमारा मजहब पॉलिश्ड, क्लीन, प्योर, पाक और पवित्र नजर आता है। दूसरे मजहब खराब नहीं, लेकिन दूसरे मजहबों के अंदर जो लोग मुल्ला मौलवी जो कामकाज करने वाले हैं, उन्होंने बहुत से हेर फेर करके अपनी असलियत को बिगाड़ दिया है। फिर भी उसके अंदर बहुत सी चीजें हमारे मजहब से मिलती जुलती हैं, जो सिद्धांतों के अंदर आती हैं। खुदा के ऊपर ईमान, मौत का यकीन, हिसाब किताब, हर चीज के अंदर ये चीजें हैं हर मजहब में। तो हमें अपना मजहब देखना चाहिए। हमारे मजहब का ये ईमान है कि हमारा हिसाब किताब जरूर होएगा, जरूर होएगा। मौलाना सुल्तान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि के फरमानों में है कि मौत के वक्त तुम्हारा हिसाब होगा। एक दफा तो साहब ने ऐसा सख्त फरमान किया, अगर बद काम करोगे तो मौत में तुम्हारे कब्र में तुम्हारे सिर के ऊपर आतिश का गुरुज मारने में आएगा और तुम्हारी पुकार कोई नहीं सुनेगा। ये कलामुल्लाह कुरान शरीफ की आयतों का तर्जुमा इमाम के मुख से निकला। रसूलुल्लाह की हदीसों में भी वही चीज है, हमारे गिनानों में भी वही चीज है, कोई फर्क नहीं। यानी ये बात जरूर ध्यान में रखो कि हमारा हिसाब किताब है, खुदा पूछाना जरूर लेगा। तो ये भरम कि मौत के बाद किसने देखा, ये भरम को फिर शमस फरमाते हैं छोड़ दो, भरम में मत भूलो। तुम किसी फरेब धोखे में नहीं आना, नमी चालो, नम के चलो, अकड़ के मगरूराई करके सामना करके खुदावंद आलमीन का दुनिया में मत चलो। नम्र बनो, नम के चलो, जेंटल बनो, काइंड बनो, दया वाले बनो। तुम्हारे दिल में रहम होना चाहिए, तुम्हारी भाषा भी ऐसी होनी चाहिए कि सामने वाले सुन के उसको मजा आए, मजा आए। आज मैंने अपनी एक इस्माइली संस्था में सुबह कुछ 8:30 बजे मैंने टेलीफोन किया। एक इस्माइली लड़की बैठी थी ऑपरेटर के ऊपर, ऐसी उसकी तोछड़ी भाषा, इंग्लिश में बात करती थी, मैं भी जो कि इंग्लिश में ही बात कर रहा था। आखिर जब मैंने उसको ये कहा कि मैं अबू अली मिशनरी बोलता हूं, उसकी फौरन टोन बदल गई। माफ करना मिशनरी साहब, मैंने आपको पहचाना नहीं, आपको बुरा लगा होवे तो माफी मांगती हूं। मैं बोला देख बेटा, तेरी तोछड़ी भाषा से मुझे दुख हुआ। तू एक इस्माइली बच्ची है, क्या तू लोगों के साथ इसी तरह से बात करती है? बहुत शर्मिंदी हुई। 2-4 मिनट जो कुछ भी मुझे कहना था मैंने कहा। मोस्टली हमारे लोगों में तोछड़ापन है, ये हमारे मजहब के विरुद्ध की चीज है, विरुद्ध की चीज है। जबान मीठी करो। यहां की हमारी जो अफ्रीकन प्रजा के साथ हमारे संबंध खराब हो गए, उसमें भी हमारी तोछड़ाई है। हमारी कौम के अंदर तोछड़ापन बहुत है, बहुत। हमारे घरों में हमने अपने बच्चों को अदब आदाब नहीं सिखाए। ये तोछड़ापन भाषा का सिर्फ नहीं, हमारे मगज की खुमारी है, हमारे मगज की खुमारी है। खुदा सिर्फ इस्माइलियों का नहीं, खुदा सारे जहान का है। यहूदियों का भी खुदा वही है जो मुसलमानों का है, इस्माइलियों का खुदा वही है कि जो अफ्रीकनों का है, हिंदुओं का खुदा वही है कि जो क्रिश्चियनों का है, ये कुत्ते बिलाड़े का खुदा भी वही है जो इंसानों का है। इसलिए अपने जीवन को सुधारना चाहिए। हमारा मजहब हमें नम्र बनाता है। मौलाना हजर इमाम के कितने फरमान अच्छे अच्छे हम पढ़ते हैं इधर कि धर्म तुमको नम्र बनाता है। धर्म से तुम्हारे अंदर नमनी खमनी आती है। नरम बनो, नरम बनो। तो छड़ाई, मगरूरी, अभिमान, मगज की खुमारी काहे की? कौन सी चीज की? पैसे की? पैसा तो है ही नहीं। कौन करोड़पति है हमारी कौम के अंदर? कौन है? किसके पास कितना पैसा? 10-20 लाख शिलिंग जो है वो तो विधवाओं और रंडियों के पास भी है। हमारे पास कौन सा पैसा है? इल्म हमारे पास नहीं, इल्म की मगरूरी भी नहीं हमारे पास, खूबसूरती हमारे पास नहीं, हमारे पास अकल नहीं, इल्म नहीं, दौलत नहीं, कोई चीज नहीं। कौन सी बात की हमारे अंदर तो छड़ाई पैदा हो रही? ये चीजें हमारे मजहब के विरुद्ध है। ऐसे नम्र बनो, ऐसे बनो कि लोग
सामने पूछें, एक्सक्यूज मी, भला तुम कौन हो, कौन से मजहब से, कौन सी जमात से, कौन सी फैमिली से ताल्लुक रखते हो, उसके दिल में तुम्हारे लिए मान पैदा हो जाए। कितने अच्छे शब्दों में पीर ने ये कहा है, भरम में मत भूलो, किसी डाउट में या किसी भरम में। भरम कहते हैं भेद को, भेद डाउट भी भेद होता है ना, यानी इस ख्याल और झूठी आशा, झूठे विचार के अंदर मत रहो, नमनी खमनी से चलो, नमी चालो, कारण के तुम्हें एक दिन मरना है। भरम में मत भूलो, नमी चालो, मरना। एक लाइन में 3 मैसेज दिए हैं पीर शमस ने, भरम में मत भूलो, नमी चालो, आखिर कहा कि तुम्हें मरना है, तुम्हें हिसाब देना है। शफायत रसूल की, अगर तुम इस तरह से भरम के अंदर नहीं रहोगे, नम के चलोगे, मौत का ख्याल रखोगे, तो तुमको रसूल की, मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफायत मिलेगी। शफायत का मतलब मदद, शफायत का मतलब सपोर्ट, शफायत का मतलब उसका साथ देना, फेवर करना। अल्लाह के हुजूर में जब हमारा हिसाब होगा तो हमारा पीर नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वल पीर हैं। ये वही नूर है सब पीरों के अंदर, वो खुदा के पास शफायत करेगा। पैगंबर शफायत करेंगे, या मौला तू दया वाला रहम रहीमी है, मैं इसकी सिफारिश करता हूँ, इसका ईमान तेरे ऊपर था, तू इसको मुआफ कर दे, रहम कर दे। जिनान के अंदर पीर ने फरमाया है, इमाम को अर्ज करते करते फिर इमाम की तरफ से जो हुक्म आया तो पीर ने इमाम के शब्द रिपीट किए हैं कि जो मोमन हम तुमको प्यारा है, यानी शाह और पीर दोनों को, वही मोमन पक्का कहलाया जाएगा। पीर इस बात के लिए शाहिदी देंगे, हमारी विटनेस रहेगा और शिफायत करेगा, सिफारिश करेगा कि या मौला तू इसको मुआफ कर दे, कि चसवन देता था, भूल चूक हो गई, तू बख्शने वाला है। तो हमको पीर की शिफायत मिलेगी। झूठ तो डरना, झूठ सिर्फ बोलने की बात ही नहीं, झूठ का शब्द रख के पीर ने बहुत बड़ा कलाम फरमाया है। खुदा ताला के ऊपर विश्वास न रखना भी झूठ है, क्योंकि सच्ची चीज नहीं। हक की तरफ नहीं जाना और अपनी बदी बुराई का ख्याल करके उसकी तरफ जाना, यह भी झूठ है। हलाल की रोजी छोड़ के दगा फरेब करके हराम की रोजी खाना, यह भी झूठ है। तो झूठ तो डरने का मतलब यह है कि हर वो काम, हर वो बाबत कि जो चीज हक की तरफ नहीं, सच की तरफ नहीं, धर्म की तरफ नहीं, वो सब चीज झूठ है, उससे डरते रहो। झूठ से डरना भाई, झूठ तो डरना, भरम में मत भूलो, नमी चालो मरना। ए जी नागो तू आयो बंदे ढकियो तू लोणे हलत्र कमावे सो पलत्र क्यों खोवे। पाप करी सत धर्म को छोड़े भार में मत भूलो, भाई नमी चालो मरना। पीर हमको हमारी औकात याद कराते हैं। कोई एक भिखारी फकीर कभी मालदार आदमी बन जाए और मगरूराई करे तो उसका कोई यार दोस्त, कोई वडील उसको कहता है, याद है वो दिन भीख मांगा करता था। तो पीर हमको याद कराते हैं कि तेरा जन्म कपड़े बगैर हुआ, नागो तुम आयो, कुछ नहीं था तेरे पास, तन के कपड़े भी नहीं थे, और अब जरूरत पड़ी कि तेरे को 2-4 गज कपड़े के अंदर कफन में लपेट के तुम्हें दफन किया जाए। आया तू नांगो, लेकिन जरूरत पड़ी तेरे को ढांक देने के लिए। फिर भी तेरे को यह ख्याल नहीं आता कि हलत्र कमावे पलत्र क्यों छोड़े। ख्याल करो कि तुम दुनिया की मौज मजा और दुनिया की ऐश आराम और आराम के लिए और सुख के लिए ही कामकाज करते हो, और पलत्र कहते हैं कि हमको दूसरी जिंदगी के अंदर जो चीज मिले उसका हमने ख्याल छोड़ दिया।
یعنی ہم سب کچھ یہی مانگنا چاہتے ہیں. چیف مشنری حسینی تھے. حسینی مشنری ہمارے تمام مشنریوں کے اندر گئے 70 برس یعنی اس صدی کے 1900 سن سے لے کے آج تک جتنے بھی مشنری بنے ان میں سب سے علم والے 2-3 مشنریز جو تھے ان میں ایک حسینی مشنری تھے جن کے پاس ریئل علم تھا. غلام علی شاہ کے باپ تھے سید محمد شاہ، بڑے عالم تھے. اسی طرح سے مشنری خدا بخش تھے، خدا بخش طالب، جن کا کلوسا کے پاس ایکسیڈنٹ ہو گیا. ایسے 3-4 مشنری ہمارے پاس بہت علم والے تھے. سبز علی مشنری کے پاس علم نہیں تھا لیکن اس کے ایمان اور روحانی طاقت کی ایسی فورس تھی کہ اس نے جو کام کیے پیر کے درجے کو پہنچے. دنیا کے اندر صرف علم ہی کوئی کام کا نہیں، علم کے ساتھ روحانیت بھی چاہیے. الحمدللہ ہمارے گئے پاسٹ 100 سال کے اندر جو مشنری ہوئے ان میں علم تھوڑا تھا لیکن روحانی طاقت بہت تھی. مشنریوں نے بڑے کام کیے ہیں. چیف مشنری حسینی تھے. ان کے علم کے حساب سے مولا نے انہیں چیف کا ٹائٹل دیا تھا. کراچی کی پورٹ ٹرسٹ کے اندر وہ ایکسائز کمشنر کے طور پہ 1915-16 میں 1200 روپے ماسک پگار کے اوپر تھے. 1915-16 میں 1200 روپے کا مطلب معلوم ہے کیا ہے کہ اس وقت گورنر کی پگار بھی اتنی ہی ہوتی تھی، 1200 روپیہ. ایسی بڑی پوسٹ تھی. 16 میں مولا کے حضور میں اس نے مہمانی رکھی. تب پوچھا کیا کرتے ہو؟ کہ خداوند میں ایکسائز کمشنر ہوں پورٹ ٹرسٹ میں. ماما فرمایا تیرے جیسا عالم مشنری نہیں اور وہ اپنا ایسا کام کرتا ہے، گورنمنٹ کی نوکری کرتا ہے تو ہماری نوکری نہیں کرے گا. آمین خداوند. 1200 روپے کی نوکری چھوڑ کے 200 روپے کا مشنری بنا. اس کی سیکریفائس دیکھو. یہ ہے وہ مادہ جو انسان کو مذہب سکھاتا ہے. پرسوں اپنگا جماعت خانے کے اندر بڑی رات تھی، سفرہ پھرا. ایک آدمی نے 5000 شلنگ دیا. کیا ملا اس کو 5000 میں؟ کھانا ودان. گئے نوروز کا دن کراچی کے اندر آیا تو کراچی کھارا در جماعت خانے میں ایک ویکتی نے 52,000 روپے کا اول سفرہ کھٹا. 52,000 روپیہ، 52,000. کیا ملا اس کو؟ ایک کھانا ودان. دیکھو اسماعیلی مذہب میں ایمان کیسا ہے. آدھا لاکھ روپیہ خوشی سے دیا. کسی نے دباؤ نہیں کیا بلکہ فخر اس بات کا، مغروری کے حساب سے نہیں لیکن خوشی کا فخر کہ میرا پیسہ میرے مولا کے چرن میں منظور ہوا. 52,000 روپے کا اول سفرہ ایک خانہ ودان کے لیے. یہ سیکریفائس ہے، یہ ایمان ہے. 1200 روپے کی نوکری چھوڑ کے 200 روپے کی مولا کی نوکری کی. ابھی 1200 روپے آدمی جو اس کی کمانی ہوئے اس کا لیونگ سٹینڈرڈ جو ہوتا ہے آپ خیال تو کر سکتے ہیں یہ کتنا لو کرے. اس کو 200 روپے پورے نہیں ہوتے تھے. حضرت امام نے سلطان محمد شاہ نے اس کو چیف مشنری بھی بنایا اور مولا نے اپنا سیکریٹری، پرائیویٹ سیکریٹری بھی رکھا. ماں باپ جب بھی ولایت سے آوے تو صاحب کا پرائیویٹ سیکریٹری یہ ہوئے. تمام مذہبی اور دھارمک کام کاج یا پتر ویوہار اس کی معرفت سے جاوے. ایک دن مولا آرام سے بیٹھے تھے، سامنے کھڑا رہا. کیا ہے حسینی؟ کہتا خداوند تیرے کو روشن ہے. ماں باپ فرمایا 200 روپیہ پورا نہیں ہوتا؟ کہتے خداوند نہیں ہوتا. اچھا ہم جعفر قاسم موسیٰ کو صاحب کا جو اسٹیٹ مینیجر تھا ہم اس کو کہیں گے کہ تم کو 50 روپے ہماری اسٹیٹ سے دے. 200 روپے ریکریشن کلب میں سے مشن کھاتے سے ملے لیکن 50 روپے ادھر سے میری اسٹیٹ میں سے دے. 2-4 سال اور ہو گئے، چیزیں مہنگی ہوتی گئیں. ایک دن پھر صاحب کے پاس کھڑا رہا. حسینی کیا ہے؟ خداوند تنگ ہوں، قرضہ ہو گیا. ماں باپ نے 50 روپے اور بڑھا دیے. 2-5 سال ہو گئے. 39 کی لڑائی لگی، چیزیں مہنگی ہوتی گئیں.
ایک دفعہ پھر عرض کی تو ماں باپ ہنس کے کہتے ہیں حسینی آخرت کے لیے بھی کچھ چھوڑ دو، سب ادھر مت لے لو. منہ نیچے ڈال دیا. کہنے کا میرا مطلب یہ شبدوں میں تھے کہ ہلتر کماوے سو پلتر کیوں کھوے، سب کچھ اس دنیا میں ہی مانگنا چاہتے ہو، آخرت کے لیے بھی کچھ رہنے دو. اس دنیا کے دکھ اچھے مانگو مولا سے، یا مولا تو مجھے سکھ دے، ہمارا مانگنے کا حق ہے. ہم کو امام نے فرمایا ہے کہ ضرور مانگو، دعا مانگنے میں کبھی بھی لوبھ نہیں کرنا، خوب مانگو. میں ہمیشہ آوازوں میں کہتا ہوں کہ خوب مانگو، کیونکہ یہ امام کے شبد ہیں، مانگے بغیر ماتا بھی دودھ نہیں دیتی. مانگو، دینا نہ دینا اس کا کام ہے. کون سی چیز دیوے کون سی چیز نہیں دیوے وہ جانتا ہے. وہ جانتا ہے کہ میرے اس بچے کے لیے یہ چیز اچھی ہے، میرے یہ بچے کے لیے یہ چیز اچھی نہیں. کنٹرول وہ کرے گا. تم مانگو، ضرور مانگو، لیکن یہ خیال کرو کہ کبھی دنیا کے اندر دعائیں کرنے سے بھی بیماری یا دکھ نہیں جاتا. بیماری یا دکھ نہیں جاتا. دوائیں اور دعائیں، دنیا اور روحانیت دونوں کا حساب کرنے کے بعد بھی کبھی نہیں کوئی چیز چاہتی تو اس کے اوپر خوشی کرو، شکر کرو کہ میرے مولا نے اس میں کچھ اچھا کیا ہے. مجھے معلوم نہیں، یہ پلتر کی چیز ہے. ہلتر کہتے ہیں اس دنیا کے اندر سب کچھ اس دنیا میں مت مانگو. حالانکہ ہمارا مذہب ہم کو کہتا ہے کہ اگر تم نیک چلو گے، بنو گے، عابد بنو گے، میرے فرمان پہ چلو گے تو میں اس دنیا میں بھی تمہارا جیون اچھا نکلواؤں گا. یہ چیز قرآن میں بھی ہے کہ خدا کے جو بندے ہیں ان کا جیون اس دنیا میں بھی سکھ سے جاتا ہے، آخرت میں بھی اس کو سکھ ملے گا. پھر بھی 100% سکھ اور ہر من مراد تو پوری ہونے والی نہیں ہے. تو اس آخرت کا خیال کرو. پھر اس کے اندر اشارہ یہ ہے کہ تم دنیا کے مال دولت کے پیچھے بھاگتے ہو اور اسی کا ہی زیادہ خیال رکھتے ہو. آخرت کا بھی کچھ خیال کرو. لائف کی مجلس ہوئے، 5 سال کی مجلس ہوئے، بیت الخیال کی مجلس ہوئے، کوئی بھی مجلس ہوئے، تسبیح نکالنے والے اور نکالنے والیاں، یا مولا تو مال کمانے میں برکت دے، اس کے اوپر خوب زور دیتے ہیں ہم لوگ. بھائی مجلس روحانی مجلس ہے، روحانی یعنی لائف کی مجلس، روحانی اور سیکریفائس کی مجلس ہے. 5 سال کی مجلس بھی روحانی بابت کے لیے ہے، اس میں دسمن چھپا ہوا ہے. 5 سال کی مجلس میں بیت الخیال کی مجلس پیورلی روحانی مجلس ہے. مگر اس مجلسوں کے اندر بھی کہ جس میں سمی سانج کی طرح دنیاوی چیزیں اور شریعت کا حساب نہیں اور اس کے اندر حقیقت اور معرفت کی چیزیں ہیں، وہاں بھی ہم مال کی ضرور برکت مانگیں گے. یا مولا تو مال کمانے میں برکت دے. کوئی مجلس باقی نہیں. کیوں کہ ہم مال کمانے کے اوپر اتنا بندھے ہوئے ہیں کہ ہماری ساری زندگی کا اسٹرکچر مال کمانے کے اوپر لگا ہوا ہے. یہ چیز اسماعیلی مذہب کے حساب سے ٹھیک نہیں. مولا کو کہو یا مولا مجھے کسی کا محتاج نہیں کرنا. یا مولا تو جو دے میرے لیے رحمت ہے تیری. میں جو مانگوں مجھے معلوم نہیں کہ میرے لیے کون سی اچھی چیز ہے. تو مجھے پریرنا دے، میں تیرے پاس سے وہ چیز مانگوں جو میرے اور میری آل اولاد کے لیے اور آخرت کے لیے اچھی ہے. مال کا مانگنا ہمارے مذہب میں منائی نہیں، لیکن میرا کہنا یہ ہے کہ سمی سانج کا وقت ہوئے تو بھی مال کمانے میں برکت دے. پروڑیے کے اندر ہم دعا مانگے تو بھی مال کمانے میں برکت دے. لائف کی مجلس آوے تو بھی مال کمانے میں برکت دے. بیت الخیال کی مجلس ہوئے تو مال کمانے میں برکت دے. ہر جگہ ہم مال کمانے ہی کے پیچھے چلے ہیں. کوئی وقت ہم نے ایسا کہا جو کہ کہتے ہیں کہنے والے کہ یا مولا ہمارا آخرت اور دنیا دونوں کا بھلا کر، تیرے کو جو چیز پسند ہو ہمارے لیے وہ رکھ، ہم کو حقیقتی سمجھ دے. مولانا سلطان محمد شاہ ان شبدوں کے اوپر بڑا زور دیتے تھے کہ حقیقتی سمجھ کی ضرور دعا مانگو، کارن کہ یہ سمجھ ہے کہ انسان کو کیا کرنا کیا نہیں کرنا. اور اگر حقیقتی سمجھ مل گئی تو ماں باپ فرمایا اس میں سب کچھ تمہیں مل گیا. پاپ کری ست دھرم کو چھوڑے. دنیا کے اندر پاپ کر کے گناہ کر کے یہ
حلقہ کی بات ہے، یعنی اس دنیا کے ہی سکھ موج مزہ کے اندر جس کو ہم ایک شبد میں بولتے ہیں میٹیریلزم، آج اسی چیز کے پیچھے ساری دنیا جا رہی ہے۔ میرا کیا، دوسرے کا بھلے کچھ بھی ہو جاوے، لانچ، رشوت، دغا، فریب، چوری، سب کچھ بدیاں برائیاں انسان کو اپنے جیون گزارنے کے لیے کرنی پڑتی ہیں۔ پھر فرمایا یہ اسماعیلی طریقہ نہیں۔ پچھلے پاس میں فرمایا دین چھوڑی جے کوئی دعوے پڑیا، راہ چکا پاپی ساتھ سو کھڑیا، آپ مرادا جیو دوزخ پڑیا، بھرم میں مت بھولو بھائی نمی چالو مرنا۔ اس فرمایا جو آدمی اپنے وچاروں کے اوپر چلتا ہے، دین چھوڑ کے اپنے دعوے کے اوپر چلے، یعنی اپنے خیال سے چلے، فرمایا کہ اس نے مومنوں کا ساتھ چھوڑ دیا، وہ مومنوں کے ساتھ میں سے اکھڑ گیا، راہ چکا، بھٹک گیا، بھول گیا، پاپی ساتھے سو کھڑیا، اس کا جو ساتھ تھا اس میں سے وہ کھڑ گیا، چھوٹا ہو گیا، بھلایا گیا۔ جس آدمی نے دین کو چھوڑ دیا، حضرت امام کے فرمان ہیں، ان کے سامنے جانتے ہوئے بھی کہ یہ فرمان ہے، پھر جان بوجھ کے اس کے ورد عمل کرے، وہ آدمی دین کا دروہی ہے۔ وہ خود کے دعوے کے اوپر اپنی مرضی سے اوپر چلتا ہے تو پھر اس کو مرشد کی کوئی ضرورت نہیں۔ جس آدمی کو اپنی مرضی سے چلنا ہے اس کو گرو بنانے کی ضرورت نہیں۔ وہ دین میں سے ہٹ گیا، پاپ کیا اس نے، اور مومنوں کے ساتھ میں سے کھڑ گیا، نکل گیا۔ پاپ مراداں یعنی اپنے ہاتھوں سے، اپنی مراد سے، اپنے خیالوں سے، اپنے کارن اور وجہ سے دوزخ پڑیا، دکھ تکلیف میں پڑ گیا۔ جی ہی پنتھ پورو سورو کوئی کدھیاوے، نبی محمد جووے کہاوے، ساچو علم پیرا شمس بھناوے، بھرم میں مت بھولو بھائی نمی چالو مرنا۔ پھر شمس فرمایا یہ مذہب اسماعیلی دین جس آدمی نے چھوڑ دیا وہ تو راہ میں سے اکھڑ گیا، دوزخ میں پڑا، اپنے ہاتھوں دکھ میں پڑ گیا۔ لیکن اس مذہب کے ماننے والوں میں سے، اس دین کے اوپر چلنے والے کوئی ہیں، تھوڑے ہیں جو دین کی باتوں کو سمجھ کے اس پہ عمل کرتے ہیں۔ مذہب کے اوپر چلنا مشکل ہے۔ ہی پنتھ پورو سورو کوئی دھیاوے، ایسا شورویر، ایسا بہادر کوئی ہے کہ جو اس مذہب کو 100% تک نہ بن سکے تو جان بوجھ کے اپنے مذہب کو نہ توڑے اور اس کے اوپر عمل کرے، یہ بڑی بہادری کا کام ہے۔ نبی محمد جو ہے کہاوے، نبی محمد کو دیکھے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جیون زندگی کیسی تھی، اور اس کے اوپر سے وہ اپنے آپ کو کہلواتا ہے، یعنی میں اسماعیلی ہوں، اور اسماعیلی بن کے اپنا نام روشن کرواتا ہے۔ یہ مذہب ہے اسماعیلی، کہ ہر جگہ انسان جائے اور اس کو اسماعیلی مذہب کے اوپر فخر ہوئے، اور وہ کلام امام کا کہ تم ایسے بنو، لوگ تمہارا وکھان کریں، آغا خان کے مرید فرشتے جیسے۔ مولانا حضرت امام نے کینیڈا میں ایک تعلیقہ بھیجا تھوڑا ٹائم پہلے۔ ماں باپ نے فرمایا کہ تم ایک نئے دیش میں آئے ہو، جس دیش نے تم کو اپنا کھوڑا کھول کے، آغوش کھول کے، ہاتھ کھول کے تمہیں آبکار دیا ہے، تمہارے لیے دروازے کھول دیے ہیں۔ اس دیش میں اس طرح سے چلو کہ جماعت کی اور میری عزت اور نام نہ بڑھے، ایسا نہ کرنا کہ میرے کو بھی بدنامی ملے
اور جماعت کا نام بھی بدنام ہوئے. کینیڈا میں ماں باپ نے تالیکہ بھجوایا کیونکہ گندی مچھی وہاں بھی پہنچ گئی. جس نے جل کو گندا کیا، اس مذہب کے اوپر پورا شورا کوئی ہے. پیر فرماتے ہیں نبی محمد کے راستے کے اوپر اس کو دیکھ دیکھ کے چلنا چاہیے. سچا علم تم کو پیر شمس دے رہے ہیں. پیر فرماتے ہیں اور اپنے دعوے کے اوپر، اپنے خیالوں اور وچاروں کے اوپر نہیں، مگر مرشد کے کہنے اور بول کے اوپر چلو تو اس دنیا کے اندر تمہیں سکھ بھی ملے گا اور آخرت میں بھی تمہیں سکھ ملے گا انشاءاللہ تعالی. مولا نیک امیدوں پوری کرے، ایمان کی سلامتی دے وے، حقیقتی سمجھ دے وے، بدی برائی گناہ نافرمانی سے بچاوے، اپنا فرمان بردار مومن بناوے، دستوں شکریت میں پورا رکھے. مولانا حاضر امام دین دنیا میں اپنی پناہ چھتر چھایا میں رکھے، جان مال آل اولاد میں برکت دے وے، آبرو عزت روزی روزگار میں برکت دے وے، تندرستی ایمان میں برکت دے وے، ایمان سلامت رکھے. مولانا حاضر امام زہر باطن دیدار نصیب کرے ہے.